अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इसरार, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन। बड़े अरसे बाद आपसे मुखातिब हूँ इस पेज के तवस्सुत से, डाइट प्लानर के तवस्सुत से। और मैं काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि कोई एक छोटी सी वीडियो क्लिप रिकॉर्ड करके आपके साथ शेयर करूं। बहुत दिनों से जहन में एक बात रिवॉल्व कर रही है और वो आपके साथ शेयर करने के लिए मैं बड़ा बेताब था, लेकिन चलें, अल्लाह ने आज मौका दिया है। वो आज मैं बात करूंगा आपसे लूजर्स के हवाले से। उर्दू में लूजर्स का मतलब है वो लोग जो जिंदगी में कुछ हासिल नहीं कर पाते। न्यूट्रिशन की इस्तिलाह में मैं लूजर्स का लफ्ज मुतारिफ कराना चाहता हूँ। और न्यूट्रिशन में लूजर्स किसको कहते हैं आज मैं बड़े तफसील से आपको उसका बताऊंगा। सबसे पहले तो ये है कि आपने जहन में देखा होगा, दुनिया में देखा होगा कि हमारे लोग जो हैं दुनिया में, हर एक इंसान की ये कोशिश होती है कि वो अगले इंसान को किसी तरीके से कंट्रोल करे, चीजों को कंट्रोल करे, प्रोसेसेस को कंट्रोल करे, लोगों को कंट्रोल करे, अपने से जूनियर्स को कंट्रोल करे, बच्चों को कंट्रोल करे, मियाँ बीवी की कोशिश होती है कि एक दूसरे को कंट्रोल करे। अब इस कंट्रोल में कौन कितना कामयाब होता है और उसके कितने फवायद और नुकसानात होते हैं वो एक तरफ, लेकिन कंट्रोल करने के लिए हम मुख्तलिफ किस्म के जतन करते हैं। कभी क्या कोशिश करते हैं, कभी क्या कोशिश करते हैं। इस कंट्रोल करने की सुपरलेटिव डिग्री एक और है, और वो है खुद को कंट्रोल करना, अपने आप के ऊपर कंट्रोल लेके आना, कि आपको अपने आप के ऊपर कितना कंट्रोल है। अब वो कंट्रोल आप कैसे प्रैक्टिस करते हैं, हम उसके बारे में बात करेंगे। और लूजर्स का लफ्ज मैं आपको आखिर में बताऊंगा कि कैसे हम न्यूट्रिशन की इस्तिलाह में लूजर्स को जो है लेके आ सकते हैं, कि लूजर्स कौन होते हैं। आप अपने आप को भी इस डिस्कशन को सुनते हुए सामने रखिएगा, और अपने इर्द गिर्द जो लोग हैं, दोस्त अहबाब हैं, रिश्तेदार हैं, भाई बहन हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, उन सबको भी अपने सामने जहन में रख के इस डिस्कशन को सुनिएगा कि लूजर्स को आगे कैसे हम इस डिस्कशन में लेके आते हैं। अच्छा, जब आप कंट्रोल करने की बात करते हैं, अपने आप को कंट्रोल करने की बात करते हैं, तो फिर उसमें मुख्तलिफ किस्म की ऐसी चीजें आ जाती हैं जिससे अपने आप को आपने रोकना होता है। मिसाल के तौर पे कुछ कहना चाहते हैं लेकिन आप अपने आप को रोक रहे हैं उसके कहने से। इसी तरीके से कुछ काम करना चाहते हैं लेकिन आप अपने आप को कंट्रोल करते हैं उस काम के करने से। बिल्कुल इसी तरीके से खाने के ऊपर कंट्रोल है। मेरे तकरीबन 14-15 साल के न्यूट्रिशन के प्रैक्टिस में मेरे इस तजुर्बे में ये चीज आई है कि कैसे लोग अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते और वो लूजर्स बन जाते हैं। कैसे जब उनके सामने कोई, उनकी दो तरह की चीजें होती है। एक ऐसी चीज है न्यूट्रिशनिस्ट आपको बताता बताता है जिसको आपने नहीं खाना होता, और एक ऐसी चीज वो आपको बताता है जिसको आपने ज्यादा खाना होता है। अब इन दोनों चीजों को सामने रख के कैसे आप अपने आप के ऊपर कंट्रोल करते हैं, वो डिफरेंशिएट करता है कि कौन लूजर है और कौन लूजर नहीं है। मिसाल के तौर पे न्यूट्रिशनिस्ट आपको मना करता है किसी चीज के खाने से। आप कहीं दावत पे जाते हैं, आप कहीं दोस्तों के साथ जाते हैं, आप कहीं पार्टी में जाते हैं, किसी शादी ब्याह में जाते हैं, आप अपने किचन में जाके एंटर हो जाते हैं और वो चीजें आपके सामने आ रही है। घर के बाकी अफराद उन चीजों को खा रहे हैं, उनको मना नहीं है, लेकिन आपको मना है। अब कैसे आप मैनेज करेंगे, कैसे आप अपने आप को कंट्रोल करेंगे, ये सारा डिफर करता है। इस चीज से फर्क पड़ता है कि कौन यूजर है और कौन यूजर नहीं है। एक ही टेबल पे बैठ के आपके घर के अफराद, आपके दोस्त अहबाब, आपके रिश्तेदार वही चीज खा रहे हैं, लेकिन आपको खाने की इजाजत नहीं है। आपके लिए वो अच्छा ही नहीं है, वो आपके लिए बना ही नहीं है वो चीज। लिहाजा आप कैसे अपने हाथ को रोकते हैं। बल्कि हमारे माशरे में तो इन जोर जबरदस्ती करने का भी रिवाज है। हम दूसरे को इंसिस्ट करके कहते हैं खाने के लिए। जब हम किसी के घर में जाते हैं तो हमें लोग इंसिस्ट करते हैं चाय पीने के लिए, कोल्ड ड्रिंक पीने के लिए, मीठा खाने के लिए, या कोई भी ऐसी चीज हो जिसके खाने के लिए हमें इंसिस्ट किया जाता है। और अक्सर तो हमसे बगैर पूछे ही हमारे सामने सर्व कर दिया जाता है। अब ऐसी सूरत में ये वक्त फैसला करता है कि लूजर कौन है और विनर कौन है। अगर आपके अंदर इतनी खुद एतमादी नहीं है, इतना सेल्फ कंट्रोल नहीं है कि आपको किसी ने ऑफर किया, आपको क्या सामने किसी ने कोई खाने की चीज रखी, या आपके सामने बैठ के कोई और इंसान कोई चीज खा रहा है
اور آپ اپنا ہاتھ اس سے نہیں روک سکتے، آپ اپنا ذہن اس سے نہیں روک سکتے، آپ اس کو انکار نہیں کر سکتے، آپ کے سامنے ایک چیز پیش کر لی گئی، کوئی کولڈ ڈرنک پیش کر دی گئی، کوئی کیک پیش کر دیا گیا، کوئی چائے پیش کر دی گئی، اور آپ اپنے آپ کو روک نہیں سکتے، تو یہ وہ لمحہ ہے جو فیصلہ کرتا ہے کہ کون وہاں پہ لوزر بنتا ہے اور کون اپنے جو ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے ہوتے ہیں اس سے ڈائیورٹ ہوتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے نیوٹریشنسٹ آپ کو کچھ کھانے کو کہتا ہے، وہ چیزیں جو آپ کا کھانے کو دل نہیں کرتا، جو آپ روزانہ کھا رہے ہوتے ہیں، آپ ہر دوسرے دن وہی چیز کھاتے ہیں، تیسرے دن اس سے ملتی جلتی چیز کھاتے ہیں، اور آپ کو مہینہ بعد، ہفتہ بعد، 2 ہفتے بعد یہ لگنے لگ جاتا ہے کہ میں تو یہ چیزیں کھا کھا کے اکتا گیا ہوں۔ اور ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو دنیا کی تمام نعمتیں ان کو کھانے کی اجازت ہوتی ہے، لیکن ان کا ٹیسٹ چونکہ تھوڑا بہت ایک دوسرے سے ملتا جلتا ہے، تو وہ آ کے شکایت کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی میں تو اس فوڈ سے پک گیا ہوں، میں تو اس ڈائٹ پلان سے اکتا گیا ہوں، میں تو اس روٹین سے اکتا گیا ہوں، اور میں تو اس کو مزید فالو نہیں کر سکتا۔ اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جو فیصلہ کرتا ہے کہ who is going to be the loser، کون لوزرز میں شمار کیا جائے گا اور کون ونرز میں شمار کیا جائے گا۔ اب میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس کے بیس پہ بتاتا ہوں۔ میرا تو روزانہ پیشنٹ سے، روزانہ لوگوں سے رابطہ ہوتا ہے، روزانہ لوگ مجھے فیڈ بیک دیتے ہیں، اور میں 2007 سے اسی روٹین اور اسی سائیکل میں ہوں۔ ویٹ لاس کرنے والے، ویٹ گین کرنے والے، کولیسٹرول، ڈائبٹیز، یورک ایسڈ، یہ سب لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، اور میں لوگوں کو دیکھتا ہوں اور سنتا ہوں کہ کیسے لوگ اپنے کھانے کو جو ہے نا ریزسٹ کرتے ہیں، جو میں ان کو کھانے کو کہتا ہوں کیسے بہانے بنا بنا کے اس سے دور بھاگتے ہیں اور اس کو اوائڈ کرتے ہیں، حالانکہ وہی ان کی زندگی ہوتی ہے، وہی ان کی پرائیورٹی ہوتی ہے، اسی سے ان کی لائف کی کوالٹی جو ہے نا امپروو ہوتی ہے۔ لیکن میں ان کے بہانے دیکھ دیکھ کے جو ہے نا مجھے حیرانگی ہو جاتی ہے کہ کیسے وہ کہتے ہیں ہمارا دل بھر گیا، ہمارا مزید کھانے کو دل نہیں کر رہا، منہ کا ٹیسٹ خراب ہو گیا، اور یہ وہ اس طریقے سے بہانے۔ بالکل اسی طریقے سے جن چیزوں سے میں نے منع کیا ہوتا ہے، بس اگلے دن مجھے سننے کو ملتا ہے، بس کسی کی پارٹی تھی جی، تھوڑا سا کیک کھا لیا، تھوڑا سا میٹھا کھا لیا، تھوڑی سی چائے پی، چائے تو جی بس بغیر چینی کے میں پی نہیں سکتی، چائے تو بس وہی ہوتی ہے جس میں چینی ہوتی ہے۔ یہ اپنے آپ کو بہانے ہوتے ہیں اپنے آپ کو بہلانے کے لیے۔ تو اس طرح کے لوگ لوزرز ہوتے ہیں جن کو ایک ٹارگٹ ملے اور وہ اس ٹارگٹ کے تک پہنچنے کے لیے بہانے ڈھونڈتے ہیں، اس سے دور بھاگتے ہیں اور ان چیزوں کو اوائڈ کرتے ہیں۔ اب آن دا ادر ہینڈ میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے جن کو میں کوئی چیز منع کر دوں، یقین جانے وہ جب آتے ہیں تو وہ جب اپنی سٹوری سناتے ہیں، بات بتاتے ہیں کہ جی میں ویسی پارٹی میں گیا، وہاں پہ سب کچھ تھا لیکن میں نے کسی چیز کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، میں نے یہ بھی نہیں کھایا، یہ بھی نہیں کھایا، یہ بھی نہیں کھایا، یہ بھی نہیں کھایا، بلکہ وہاں پہ یہ میرے ڈائٹ پلان سے متعلق چیزیں پڑی تھی، میں نے صرف یہی کھائی۔ بعض لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ہم پارٹی میں جاتے ہیں تو اپنے گھر سے بنا ہوا لے کے جاتے ہیں، اور اپنے گھر سے یا تو کھا کے جاتے ہیں یا اپنے گھر کا بنا ہوا لے کے جاتے ہیں اور وہیں پہ کھاتے ہیں۔ کیونکہ جب آپ کو کوئی دعوت دیتا ہے تو وہ آپ کو صرف کھانے کی دعوت نہیں دیتا، وہ اس گیدرنگ میں شریک ہونے کی بھی دعوت دیتا ہے۔ تو اسی طریقے سے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے ڈائٹ پلان کے لیے بہت سیکریفائس کرتے ہیں اور بہت تکلیف اٹھاتے ہیں، سفر پہ جانے سے پہلے پلان کرتے ہیں، جب کہیں جاتے ہیں تو وہاں پہ پہلے سے بتا دیتے ہیں کہ میں یہ چیزیں کھاؤں گا، میرے لیے یہ ارینج کر دیں۔ ظاہر ہے جب آپ مہمان ہیں، جب آپ دعوت میں گئے ہیں تو وہ ساری چیزیں آپ ہی کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہوتی ہیں۔ تو ایسی صورت میں یہ فیصلہ کرتا ہے کہ کون لوزر ہے اور کون ونر بنتا ہے، کون اپنی زندگی میں کچھ بھی حاصل کرنے میں ناکام رہتا ہے۔ یہ جو آج میرا ایمفیسس تھا اس لوزر لفظ پہ، میں اس لیے زیادہ زور دے رہا ہوں کہ آپ کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں اپنے آپ کو کنٹرول کرنا سیکھیں۔ جب آپ اپنے آپ کو کنٹرول کرنا سیکھ لیں گے، دنیا جہان کے تمام لوگ اور تمام چیزیں آپ کے کنٹرول میں آ جائیں گی۔ لیکن اگر آپ کا اپنے ہاتھ اور اپنے منہ اور اپنے زبان کے اوپر ہی کنٹرول نہیں ہے، آپ اپنے آپ کو روک نہیں سکتے کوئی چیز کے کھانے سے، کسی چیز کے پینے سے، اور آپ اس طریقے سے کھاتے پیتے رہیں گے جیسے جانور کھاتے پیتے رہتے ہیں، تو یقین جانے آپ کا کوئی نیوٹریشنسٹ، کوئی دوائی، کوئی سرجری، کوئی لائپوسکشن، کوئی بیریٹک سرجری، کوئی چیز آپ کی مدد نہیں کر سکتا جب تک آپ خود اپنی مدد نہیں کریں گے۔ تو نیوٹریشنسٹ کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو پلان دے دیتا ہے، اس پلان کے اوپر آپ کس حد تک عمل کرتے ہیں یہ آپ پہ منحصر ہے۔ آپ کتنا اس ریلیجیسلی، کتنی ایمانداری سے اس کے اوپر عمل کرتے ہیں یہ آپ کے اوپر منحصر ہے۔
तो मैंने अपने जो डाइट प्लान्स की कैरियर में, न्यूट्रिशन की कैरियर में लोगों को जज करके देखा है, वो आपके साथ शेयर किया। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपनी आरा से ज़रूर आगाह करें। थैंक यू सो मच।